अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। प्रोफेसर आमिर अफजल ज़ुल्फ़िकार गौस के नावल द मर्डर ऑफ अज़ीज़ ख़ान के सेकंड पार्ट के साथ आपके सामने। फ़र्स्ट पार्ट में हमने सबसे पहले इस नावल के जो कुछ कैरेक्टर्स हैं उनके बारे में थोड़ी डिटेल पढ़ी, उनके आपस का जो रिलेशनशिप है वो पढ़ा। Actually, I told you about the two families who are interacting with each other in this novel. First is अज़ीज़ ख़ान फैमिली, जिसके बारे में बताया था कि जावेद, उनका एक बेटा जावेद, एक रफ़ीक, एक बेटी है जिसका कहानी में कोई बहुत ज़्यादा जिक्र नहीं है, ज़ुलेखा का, मैरिड गर्ल वाज लिविंग इन कराची। दूसरी फैमिली है शाह फैमिली, उसमें सबसे बड़े अकरम शाह, अयूब शाह और आफाक शाह और एक लड़की ज़रीना। फ़र्स्ट पार्ट में हमने, और उसका जो 4 टोटल चैप्टर बनते हैं इस नावल के, जो फर्स्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था कि शाह फैमिली जो है वो मुंबई से माइग्रेट होके तो पाकिस्तान आई। कालापुर नामी एक विलेज में वो रह रहे हैं और उन्होंने यहाँ आके कॉटन फील्ड्स ख़रीद के तो इंडस्ट्री लगाई और इंडस्ट्री से उन्होंने काफ़ी प्रॉफिट कमाया और इंडस्ट्री लगाई। द ओनली हर्डल दे वर फेसिंग इज़ कि उनकी लैंड के बिल्कुल साथ मिलते 70 एकड़्स थे जो कि अज़ीज़ ख़ान के थे, जो कि उनको देने को तैयार नहीं था, और इस बात पे वो काफ़ी अनॉयड भी थे। यहीं से हम अपनी कहानी शुरू करते हैं, चैप्टर 2, जिसका नाम है आफाक। इसमें जो यंगेस्ट ब्रदर है इन शाह फैमिली का, आफाक शाह, उसका रोल ज़रा ज़्यादा है। इस कहानी के शुरू में हमें यह पता चलता है कि जो सबसे छोटा बेटा यानी सबसे छोटा भाई आफाक और अयूब के दरमियान बड़ी टसल चलती है। अयूब शाह थोड़ा डिसिप्लिन्ड है और वो आफाक को बहुत ज़्यादा ताने देता है कि वो बहुत ज़्यादा काम नहीं करता और बहुत ज़्यादा एग्रेसिव है, काम के मामले में उसकी तवज्जो नहीं है, तो इनकी आपस में ज़रा थोड़ी सी नोक झोंक चलती रहती है। इसी दौरान इनको इनका अकाउंटेंट बताता है इनकी नोक झोंक के बाद कि इनको काफ़ी हद तक लॉसेस जो हैं वो फेस करने पड़ रहे हैं, क्योंकि इनकी जो ज़मीन के साथ कॉटन फील्ड के साथ जो 70 एकड़ ज़मीन है अज़ीज़ ख़ान की, वो अगर इनको ना मिली तो फिर इनका जो बिज़नेस है वो यहीं रुक जाएगा, उसको आगे ये एक्सपेंड नहीं कर पाएंगे। इस बात से ये काफ़ी अनॉयड भी होते हैं, ऑफेंड होते हैं और ये प्लान करते हैं कि हमने किसी न किसी तरह से अज़ीज़ ख़ान से ये 70 एकड़ ख़रीदने हैं, चाहे जैसे भी ख़रीदें। इसी दौरान ये होता है कि आफाक घर से बाहर निकलता है तो उसको दोनों भाई मिलते हैं, जावेद और रफ़ीक, जिनको उनके फादर अज़ीज़ ख़ान ने भेजा होता है, जो एक ब्रोकर होता है जिसके ज़रिए ये लोग बिज़नेस करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं अपनी विद इंडस्ट्रियलिस्ट, और बताते हैं दोनों जावेद और रफ़ीक आफाक को कि हम लोग एक ब्रोकर मोहम्मद हुसैन से मिलने जा रहे हैं कि जिससे हम अपनी रकम जो है वो लेते हैं, जो हमारा हिसाब किताब होता है हम उससे करते हैं। जब ये भी जा रहे होते हैं उनसे पहले आफाक जो है वो पहुंच जाता है हुसैन के पास और उससे जाके ये इंस्ट्रक्ट करता है कि आपने इनको कोई रकम अदा नहीं करनी, ताकि ये लोग इनको किसी तरीके फंसाया जा सके और इनसे ज़मीन हथियाई जा सके। और मोहम्मद हुसैन उसकी बातों में आ जाता है। जब ये दोनों पहुंचते हैं, जाके मिलते हैं और मोहम्मद हुसैन से, तो वो यूं पोज करता है जैसे वो बीमार है, शदीद बीमार है, खांसता है, और ये शो करता है जैसे उसको लंग इन्फेक्शन है या बहुत सीरियस मर्ज़ है, जिस वजह से वो रकम अदा नहीं कर पाता क्योंकि वो उसके पास पैसा नहीं होता। ये बहरहाल उसको उल्टा उसकी मदद करके जावेद और रफ़ीक वापस आ जाते हैं। जब वो वापस आ रहे होते हैं और आफाक अपनी इस चाल में कामयाब हो जाता है, तो आफाक जो है वो इनको लेके अब एक गांव से बाहर एक हट में एक जगह पे ले जाता है जहाँ शराब चलती है, और उनको उल्टा कुछ 2000 रुपया देता है, और ये एक तरह से उनको ट्रैप करता है अयाशी में, उनको अपने साथ मिला के 2000 रुपया दे के, और यही 2000 रुपया फिर दोनों भाई जाके वापस अपने फादर को देते हैं। वो यही समझ रहा होता है कि ये पैसे मोहम्मद हुसैन से लेके आए। वापस आते हैं, आफाक जो है जब वो अपने घर पहुंचता है तो उसको अयूब शाह दोबारा से डांटता है, और अयूब शाह जब डांटता है तो गुस्से में फिर भरा वो वहाँ से निकलता है। वो ज़मीनों पे जाता है, अज़ीज़ ख़ान की ज़मीनों पे जाता है, तो वहाँ पर उसके काम काज करने वाले एक लड़की होती है जिसका नाम जमीला बानो होता है। ये उसको पकड़ लेता है, उसके साथ मिसबिहेव करता है, उसका रेप करता है, बाद में उसकी फिर डेथ हो जाती है उस लड़की की। और उस डेथ और उस रेप के इल्ज़ाम में अज़ीज़ ख़ान के बेटे जावेद को अरेस्ट कर लेती है पुलिस, और मार्शल लॉ का दौर होता है और बड़ी सख्त सज़ाएँ होती हैं, जिसकी वजह से जावेद को सज़ाए मौत हो जाती है, उसको हैंग कर दिया जाता है। जबकि इन द मीन टाइम आफाक जो कि असल कल्प्रेट होता है वो बच निकलता है, और वो तालीम हासिल करने के बहाने वो इंग्लैंड भाग जाता है, या वो इंग्लैंड चला जाता है।
سو یہ ہے چیپٹر نمبر 2 جس میں آفاق کی بہت زیادہ سفاکیت یا اس کا ظلم کرولٹی اس کی نظر آتی ہے، اور ہمیں نظر آتا ہے کہ جو عزیز خان کی فیملی وہ اب ڈسٹرکشن کی طرف جا رہی ہے۔ چیپٹر 3 سٹارٹ ہوتا ہے جاوید کے نام سے، اور انفیکٹ جاوید جو ہے وہ پہلے اس سے پہلے اس کی ڈیتھ ہو چکی ہوتی ہے۔ جاوید کے بعد پھر یہ آگے رفیق کے نام رہتا ہے یہ والا چیپٹر۔ ذکیہ ہمیں سب سے پہلے اس میں ذکر ملتا ہے۔ ذکیہ جو ہے وہ عزیز خان کی وائف ہے، اور وہ شدید بیمار ہوتی ہے، اور وہ کڈنی ٹرانسپلانٹ اس کا ہوتا ہے، کڈنی کی انفیکشن کی وجہ سے اس کا کڈنی ٹرانسپلانٹ ہوتا ہے۔ بڑی مشکل سے وہ بچتی ہے، وہ گھر واپس آتی ہے عزیز خان، لیکن ان تمام واقعات کے دوران عزیز خان جو ہے یعنی اپنے بیٹے کی ایک جو ہینگنگ ہے وہ اور بیوی کے علاج کے بعد عزیز خان بہت زیادہ قرض میں دھنس جاتا ہے۔ جب وہ قرض میں دھنس جاتا ہے تو وہ اپنے بیٹے رفیق کو بھیجتا ہے محمد حسین کے پاس ایک لون کے لیے جس سے منع کیا وہ ہوتا ہے۔ اب محمد حسین دوبارہ سے پھر وہی پوز کرتا ہے جیسے وہ بیمار ہے اور وہ لون نہیں دے سکتا۔ بہرحال کافی ریکویسٹ کے بعد رفیق کو لون مل جاتا ہے، لیکن اس شرط پہ ملتا ہے کہ اگر وہ لون واپس نہ کر پائے تو ان کی جو 70 ایکڑ جو زمین ہے وہ محمد حسین کو مل جائے گی۔ اب یہی وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پہ ایک دو اور ڈیولپمنٹ ہوتی ہیں، جس میں ہم نے دیکھا کہ رضیہ جو کہ ایوب کی بیٹی ہے، ایوب شاہ کی بیٹی ہے، اس کی جو وائف ہے رضیہ ایوب شاہ کی وائف ہے، اور اس کا ایک ایکسٹرا میرٹل ریلیشن شپ ڈسکور ہوتا ہے جو کہ آفاق کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے، یعنی اپنے دیور کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے، جو کہ پہلے سے موجود ہوتا ہے اور اس کے بارے میں ایوب کو نہیں پتہ ہوتا۔ اب اسی ایک جسے ایوب اب کیونکہ رضیہ یہاں رہ گئی اور آفاق جو ہے وہ انگلینڈ چلا گیا، تو رضیہ اس سے ملنے کے لیے انگلینڈ جاتی ہے۔ جب وہ وہاں جاتی ہے تو وہاں دیکھتی ہے کہ وہ کافی حد تک وہاں عیاشی کر رہا ہوتا ہے، سیٹل ہو چکا ہوتا ہے، اس کی اور تعلقات بہت ساری جو وائٹ وومن ہوتی ہیں ان کے ساتھ بن چکے، تو وہ دل برداشتہ ہو کے واپس آ جاتی ہے۔ جب وہ واپس آتی ہے تو ایوب شاہ کو اس سارے قصے کا پتہ چل جاتا ہے، اپنی بیوی کی بیٹریل کا۔ اور ان دا مین ٹائم ایک ڈیولپمنٹ پھر یہ ہوتی ہے کہ اکرم شاہ نے اپنا بزنس، جو کہ سب سے بڑا شاہ بردر ہوتا ہے، اس نے اپنا بزنس بنگلہ دیش میں بنایا ہوتا ہے، سوپ فیکٹری بنائی ہوتی ہے، وہ واپس آتا ہے، ایوب شاہ سے کہتا ہے کہ وہ بزنس سنبھالے آفاق شاہ کی غیر موجودگی میں، لیکن ایوب شاہ کو بہت زیادہ بزنس کی طرف توجہ نہیں دیتا۔ یہاں پر ایوب شاہ اوفینڈ ہو کے تو یہ ریویل کرتا ہے کہ جو زرینہ ہے وہ ایکچولی اکرم شاہ کی بیٹی ہے۔ اور اسی اثناء میں ایک ڈیولپمنٹ اور ہوتی ہے کہ یہی جو ایوب شاہ ہے یہ جا کے تو بہت زیادہ ہلہ گلہ کرتے ہیں اور عزیز خان کی زمینوں کے اوپر جا کے قبضہ کر لیتے ہیں محمد حسین کے ساتھ مل کے۔ تو یہ چیپٹر 3 جو ہے یہ ہم دیکھتے ہیں کہ عزیز خان کی بیوی ذکیہ شدید بیمار ہے، جس کی بعد میں پھر ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے، اور اس کا ایک بیٹا جو ہے، ایک بیٹا پہلے ہینگ ہو چکا ہے، دوسرے بیٹے جو ہے وہ اس کو جب وہ بلکہ قرض لے کے واپس آ رہا ہوتا ہے محمد حسین سے، تو اس کو ڈاکو جو ہے وہ لوٹ لیتے ہیں اور اس کو قتل کر دیتے ہیں۔ سو چیپٹر جو 3 ہے اس میں اس کے دوسرے بیٹے کی بھی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ جب اس کے دوسرے بیٹے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اب وہ اپنے حواسوں میں نہیں رہتا اور بہت زیادہ وہ ڈیجیکٹڈ ہوتا ہے۔ چیپٹر 4 ایک فائنل ایک شارٹ چیپٹر ہے، لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو اس کی زمینوں پر قبضہ ہو چکا ہے، دونوں بیٹے ڈیتھ ہو چکی ہے، وہ وہاں سے نکل کے لاہور جاتا ہے کچھ ڈیٹس لینے کے لیے، کچھ لونز لینے کے لیے، پولیس سے ملتا ہے، مرڈر کیس ڈسکس ہوتا ہے اس کے بیٹے کا، لیکن اس کو کہیں سے کوئی سنوائی نہیں ہوتی، اور کافی زیادہ وہ ڈیجیکٹڈ ہو کے، یعنی اس کی بیوی کی ڈیتھ ہوگی، ایک بیٹا ہینگ ہو گیا، دوسرے بیٹے کو قتل کر دیا گیا، پولیس نے اس کی مدد نہیں کی، اور وہ ہیوملیٹڈ اور انڈر ڈیٹس واپس آتا ہے اور آ کے خودکشی کر لیتا ہے۔ جب وہ سوئسائڈ کر لیتا ہے تو اس سوئسائڈ کو نام دیتا ہے ذوالفقار غوث، ایک مرڈر کا، تو اس مرڈر کا نام دیتا ہے۔ اب اگر یہ غور کیا جائے، ایک میں نے بہت کوشش کی شارٹ سمری رکھنے کی تاکہ آپ کو بہت تھوڑے ٹائم میں پوری کہانی سمجھ میں آ جائے۔ اگر آپ غور کریں تو یہ کہانی کوئی نئی کہانی نہیں ہے۔ دوز ہو آر لیونگ ان پنجاب either in انڈیا اور ان پاکستان، زمین کے جھگڑے، پیسوں کے جھگڑے، جاگیر کے جھگڑے، اس میں خاندانوں کی آپس کی دشمنیاں، دشمنوں میں قتل، اور اس کے بعد پھر خاندانوں کا تباہی، یہ سب ہم نے نہ صرف یہ کہ ہم نے لٹریچر میں پڑھی ہے بلکہ ہم نے عام لائف میں بھی ہم لوگ یہ ڈیلی بیسس پہ ہم دیکھتے رہتے ہیں۔ سو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ذوالفقار غوث نے
اس ناول میں ایٹ لیسٹ جو کچھ پنجاب میں یا ہمارے کلچر میں، پنجاب کے کلچر میں جو ایک ٹسل ہے رورل لائف کی، پیسے کے لیے، جاگیر کے لیے، اس کو بہت اچھے انداز میں ڈپکٹ کیا ہے. سو ہیئر اینڈز دا اسٹوری. اس کے چند تھیمز اور میجر ایشوز کے ساتھ آئی ول کم بیک انشاءاللہ ان نیکسٹ ویڈیو. تھینکس فار واچنگ.